वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, अक्सर लोग परेशानी, रिश्तों में बंदिश, कारोबार में नाकामी या बार बार बीमार होने को ना जादू, बंदिश या रात से जोड़ देते हैं। क्या वाकई ऐसा सब कुछ होता है कि नहीं होता? इस्लाम इस बारे में क्या कहता है? क्या शादी, रिस्क और घर की खुशियों पर जादू या मनफी असरात का साया हो सकता है? और अगर हो तो इसकी असल अलामात क्या हैं? आज हम इन्हीं बातों पर बात करने जा रहे हैं कि घर पर बुरे असरात से हिफाजत कैसे की जाए, कौन से मसनून वज़ाइफ हैं जो हमें सहारा देते हैं, और शरीयत का एतदाल पसंद मौक़िफ़ क्या है इन तमाम तर चीज़ों के हवाले से। तो इस पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में हाफिज़ शफीकुर रहमान साहब मौजूद हैं। हाफिज़ साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का कि आप आए और इसके ऊपर बात करनी है हमने। और साथ साथ मौलाना फ़िदा रहमान हैदरी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। मौलाना साहब, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। हाफिज़ साहब, आप ही से इसका आगाज़ करूँगी। शफीक साहब, क्या इस्लाम के मुताबिक जादू और बुरे असरात हकीकत में होते हैं? जादू टूना जी, हमारी बंदिश लग गई है, रिस्क पे बंदिश है, कारोबार पे है, किसी ने शादी पे बंदिश लगाई हुई है, वाकई ऐसा है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात की जाए अगर जादू के हवाले से, तो ना ही हर चीज़ जादू है। और ना ही ये कहा जा सकता है कि जादू कुछ हकीकत नहीं रखता। जादू एक ऐसी हकीकत है जो इंसान के दिलों पे, दिमाग पे, उसके वजूद पे, उसकी हर चीज़ पे असरअंदाज हो सकती है। यानी हत्ता कि जादू के ज़रिए कत्ल भी मुमकिन है। अच्छा। हाँ, कुरान मजीद की आयात काफ़ी सारी हैं। वलाकिन्न शयातीना काफ़र युअल्लिमून अन्नास सिहर, पहला हुक्म बाकायदा लगाया कि वो शैतान भी है, काफिर भी है, और शर्रे माहद और शैतानी अमल है जो जादू करता और करवाता है। कुरान मजीद की इसी आयत में आगे साथ फरमाया, फ़यतअल्लमून मिनहुमा मा युफ़र्रिक़ून बिही बैनल मर्इ व ज़ौजिही, मियाँ बीवी के दरमियान में जादूगर जादुई अमल के वजह तफरीक भी पैदा कर सकता है, लड़ाई करा सकता है। और इसी तरह औज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़ी व नफ़्ख़ी व नफ़्सी से पता चलता है कि इंसान के ज़ाहिर को नहीं, आपके दिल के टुकड़ों तक वो मुतासिर कर सकता है। यानी ये वसवसा है, ये तख़य्युल है, ये ख़यालात की दुनिया है। इसी तरह जो है ना वो दीगर जो दिल की जो है ना वो अरमान आरज़ुएँ, उस पर भी असरअंदाज होता है। सही है। और हदीस के मुताबिक देखा जाए, नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन में जो अहम तरीन सुहीरन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुखारी की हदीस है। और इसके साथ साथ एक हदीस में आता है, नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन आता काहिनन फसद्दक़ बिमा यक़ूल फ़क़द कफ़र बिमा उन्ज़िला अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो आदमी किसी काहिन जादूगर के पास आए, देखें मुख्तलिफ नाम है, कोई इल्म रमल के नाम से, इल्म जफ़र के नाम से, इल्मुल आदाद के नाम से, इल्म सेहर के नाम से, अमल के नाम से। हाँ जी। हर वो चीज़ जो कुरान और सुन्नत से हटी हुई है और फूंके मारी जाती हैं गिरों पे, धागों पे, पत्थरों पे, नगीनों पे, वो सब की सब शैतानी और बस औक़ात जादुई में कुफरी अमल तक पहुंच जाती है। और कुरान मजीद में देखें, वमिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द है, फूंके मारने वालियों के शर से ए हबीब आपने बाकायदा पनाह मांगनी है। देखिए कुरान भी रब्बिल फलक में यहाँ साथ का कि हबीब कायनात अब रब्बे फलक की पनाह मांगे। चार चीज़ें हैं, और चार चीज़ों में क्या है? मिन शर्रि मा खलक, हर बदतरीन मखलूक से, व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब, रात के अंधेरों में कुछ अमलियात या कुछ बुरे काम करने वाले उन लोगों के शर से, व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति, फूंके मारने वालियों के शर से, और हासिदीन के हसद के शर से। और चार चीज़ों में एक रब्बे फलक से है। और आखिरी बात इसी से मुतल्लिक़ ये है कि इधर एक सिफ्त अल्लाह ताला की और उधर तीन सिफ्तें हैं, कुल औज़ु बि रब्बिन नास, मालिकिन नास, इलाहिन नास। और एक चीज़ से पनाह, और एक सिफ्त के साथ चार चीज़ों से पनाह, और वहाँ तीन सिफ्तों के साथ एक चीज़ से पनाह। वो क्या है? मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास। आपका अगर दिल ही महफूज नहीं है, आपके ख्यालात आपके कंट्रोल में नहीं है, तो आप बिल्कुल बेबस हैं। तो इससे भी अल्लाह की पनाह। तो गोया कि जादू एक हकीकत है, उससे इनकार दुनिया कायनात में कोई आदमी भी नहीं किया जा सकता है। ठीक है। और वैसे भी हमें हिस्ट्री से भी, कुरान मजीद से पता चलता है कि उसमें भी जादू के बारे में बोला गया है। फिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में भी जादू हुआ था, उनके ऊपर भी जादू हुआ था। तो उससे भी हमें मिलता है कि ये एग्जिस्ट करता है। इससे बचना कैसे है और इसकी कितनी कह लें कि इक़साम है, वो भी जाननी ज़रूरी है।
فدور رحمان صاحب کی طرف جاؤں گی. فدور رحمان صاحب آپ کیا کہتے ہیں کہ ہوائی چیزیں لوگ کہتے ہیں ہوائی چیزیں گھر پہ آ گئی ہیں, سایہ ہو گیا ہے گھر پہ, جادو ہو گیا ہے, شیاطین کا قبضہ ہو گیا ہے جی, جنات کا قبضہ ہو گیا ہے, اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ اس کی شریعت کے حوالے سے کیا بتاتی ہے شریعت اس حوالے سے؟ ان الحمد للہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد. قال اللہ عز وجل فی کتاب المجید والبرہان الرشید یتخبطہ الشیطان من المس. وقد قال تعالی فی مقام آخر وقل رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین. انتہائی شکر گزار ہوں آپ کا, آپ کی پوری ٹیم کا. انتہائی اہم عنوان پر موضوع کیا ہے اور مجھ سے قبل ڈاکٹر صاحب نے انتہائی خوبصورت پیرائے میں آج کی گفتگو کا ابتدائیہ بیان فرمایا. جادو جنات اور ہوائی چیزیں معاشرے میں بہت ساری توہم پرستی کی شکل میں ہمیں ملتی ہیں. جادو سے قطعاً انکار نہیں ہے, ایسے ہی جنات اور آسیب سے بھی انکار نہیں ہے. سورہ بقرہ پارہ نمبر 3 میں اللہ کریم فرماتے ہیں یتخبطہ الشیطان من المس, کہ قیامت کے دن سود خوروں پر اس طرح کی کیفیت طاری ہوگی کہ شیطان ان پہ مسلط ہو کر جیسے حواس باختہ کر دیتے ہیں وہ ایسے ہو جائیں گے. تو مفسرین نے یہاں لکھا ہے کہ جنات کا چمٹنا یا جنات کا کسی پر مسلط ہو جانا تو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے. اور پھر پارہ نمبر 18 میں وقل رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین, کہ وہ ہمزات جو آ کر وسوسے ڈالتے ہیں, برے خیالات ڈالتے ہیں. لیکن سوسائٹی میں معاملہ یہ ہے کہ اس سے آگے بڑھ کر اللہ جل وعلا کا ڈر اور خوف, وہ جو خشیت تھی اس سے آگے نکل کر خام خواہ کے کچھ ایسے خوف پال لیے ہیں کہ جن کا وجود نہ سائنسی ہے اور نہ مذہب اس بارے میں کوئی رہنمائی کرتا ہے. تو میں اس حوالے سے یہ کہنا چاہوں گا کہ حد سے زیادہ سینسٹیو ہو جانا کہ جی یہ چڑیل چمٹ گئی ہے, جی یہ فلاں, تو اس میں نفسیاتی عوارضات بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے کہ یہ مسائل ہیں ساتھ ساتھ, لیکن ہر مسائل کو اس کے ساتھ نہیں ہر جوڑنا مسئلے کو چاہیے. دیکھیں نا, اس میں جو معاشرے میں جس طرح سے مطلب پایا جاتا ہے ان سے پوچھا جائے. مجھے بات تھوڑی سی مکمل کرنے دیں. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ شیطان جنات کی ساری چیزیں ہیں, جیسے ڈاکٹر صاحب نے سورہ ناس کا حوالہ دیا, سورہ فلق کا حوالہ دیا, اس میں یہ ساری چیزیں موجود ہیں. لیکن میں آپ کے توسط سے یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ آج کل جو ہر دوسرا بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ جی میرے اوپر کسی نے کچھ کروا ہی دیا ہے, مجھے یہ ہو ہی رہا ہے, تو اس حوالے سے میں عرض کر رہا ہوں کہ ہمیں نفسیاتی عوارض اور جو ہے نا امراض کے جو ماہرین ہیں ان کی طرف بھی توجہ دینی ایک کالر چاہیے. ہیں اشتیاق ہیں, چکوال سے کال کیا انہوں نے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی اشتیاق صاحب کیا پوچھنا چاہیں گے؟ میں پوچھنا چاہوں گا, میں کافی ہیلو, میں جی آواز آ رہی ہے. بات کرنے چاہتا ہوں, شفیق صاحب سے بات کرنا چاہتا ہوں. جی شفیق صاحب سن رہے ہیں, بولیے آپ. اچھا, میں بیمار ہوں کافی عرصے سے, میں چل نہیں سکتا, مجھے سمجھ نہیں آتی. کافی علاج کرایا ہے لیکن پتہ نہیں جادو ہے یا بیماری ہے, یہ میں پوچھنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے, علاج کرایا, علاج میں مطلب کوئی ایسا بیماری نہیں آئی ہے؟ کوئی شفا نہیں ہے. آپ بیماری ہے تو یہ رزق بھی بند ہے, ہر چیز رزق بھی بند ہے. اور ٹھیک ہے اشتیاق صاحب بہت شکریہ اس کے لیے. اصل میں اشتیاق صاحب کی نا دیکھیں پتہ ہے کہ کچھ علامات ہوتی ہیں. ان کا نا سر اور کمر کی ریڑھ کی ہڈی پکڑی ہوئی ہے, کمر اور پیچھے جو چیزیں نا, اس کی وجہ سے اس کا ہو سکتا ہے ٹانگوں پہ بھی اور کہاں کہاں اثرات پڑ رہے ہیں. جیسے ہوتا ہے نا بعض دفعہ ہوتا ہے کہ لائیو ویڈیو کال پہ تو برقع اتنا ہی چیک ہو سکتا ہے, لیکن یہ کہ ہم نام سے نہیں کرتے, یہ آواز بول رہے ہیں تو اس سے آواز سے بندہ پہچان سکتا ہے باقی چیزیں. تو اس کے لیے ایک دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ کلونجی کا تیل دم کرے اور ساتھ زیتون کا تیل دم کر کے, اس میں ہمارا مختصر ترین دم بھی میں نے رکھا اور طویل بھی. کسی کا مرد ICCC وارڈ کا ہے, کسی کا انجیکشن کا ہے, کسی کا پریڈ والا, کسی کا پیناڈول والا ہے. تو ہر نماز کے بعد سورۃ فاتحہ, آیت الکرسی, 4 کل اور منزل کی آیات اگر پڑھ لے تو بہت اچھا ہے. وہ پڑھ کے صبح, عصر اور سونے کے وقت اپنی کمر پہ اور ٹانگوں پہ تیل لگائیں. ٹھیک ہے, ایک تو یہ کام کریں, اور دوسرا اسی سے پانی دم کر کے ساتھ پانی سے وضو یا غسل کر لیں, اس سے بھی انشاءاللہ یہ فائدہ ہوگا. اور تیسرا کام یہ ہے کہ ساتھ اگر شوگر نہیں ہے تو 7 اجوا کھجوریں صبح منہ نہار 7 دن کھائیں. اللہ کے رسول کا فرمان ہے کہ کھجوریں جو اجوا ہے اس سے بھی جادو ٹوٹ جاتا ہے. اور پھر خصوصاً جو ہے نا وہ اپنی ٹانگ کو جس وقت ہاتھ رکھ کے نا, یہ انگلی جو ہے نا یہ اتنی قوت والی, میں ایک دفعہ کیس بھی دیکھے, ہم نے اسٹڈی بھی کیا, پڑھا بھی, لکھا بھی, لیکن ساتھ عملیات کو بھی چیک کرتے ہیں.
میں نے ایک دن نا ویسے تجربے سے انگلی کر کے میں نے کہا دیکھ ہم اللہ کے بندے ہیں اور اللہ سے ڈرتے ہیں, کسی جن شیطان اور جادوگر سے کوئی نہیں ڈرتے پوری دنیا کے جادوگر سامنے. اس طرح انگلی کر کے میں نے تھوڑا سا پڑھنا شروع کیا تو کہنے لگا کہ حفصہ مجھے ڈنڈا لگا لو, سٹک مار لو, لیکن یہ انگلی پیچھے کرو, یہ مجھے بہت زیادہ ضرب کر رہی. ہم اس انگلی کی پاور کو نہیں دیکھتے, اور اس انگلی میں پاور اصل نہیں ہے, یہ بھی عقیدے کی بات, اصل اس انگلی سے ہم اللہ کے ایک ہونے کی گواہی دیتے ہیں. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ. تو میں اشتیاق صاحب کو کہوں گا کہ جہاں درد ہے نا وہاں انگلی رکھ کے سورۃ فاتحۃ الکرسی اور 4 کل اور ساتھ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء بسم اللہ العلیم اعوذ بکلمات اللہ التامۃ من شر ما خلق, یہ پڑھ لیں. امام ابن قیم, ایک جملے میں بات کہوں گا, امام ابن قیم فرماتے ہیں کہ میں ایک ایسی جگہ پھنس گیا لا اجد دوان ولا طبیبا, نہ میں دعا پاتا تھا نہ ڈاکٹر پاتا تھا, تو مجھے اور کچھ نہ سوجی, میں نے سورۃ فاتحہ ہاتھ رکھ کے پڑھنا شروع کی, اس کے بعد زندگی میں کبھی درد نہیں ہوا. سبحان اللہ. سبحان. ایک اور کالر ہے